يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد، أصول حدیث کے مصادر وہ میں نے عرض کیے تھے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کی بات کی تحقیق کے لیے اس سے بہتر اور کوئی بھی اصول نہیں ہے، نہ کسی معاشرے میں رہے اور نہ اب تک کہیں وہ پائے جاتے تھے. فیما یستقبل، ہمیں کوئی امید ہے کہ اس سے بہتر کوئی اصول وہ ترتیب دیے جا سکیں. جو حدیث کا انکار کرنے والے حضرات تھے، ان کے مختلف گروہ ہیں. ان گروہوں کا نام مولانا اسماعیل سلفی رحمہ اللہ، انہوں نے تقسیم کی صورت میں ذکر کیا ہے حجیت حدیث میں. تو ان کا انداز حدیث کے انکار میں وہی ہے جو وحی الہی کے انکار میں ہے، اس لیے ان کے ساتھ تو ہم زیادہ جو ہے نا گفتگو کی ضرورت نہیں سمجھتے. اور اسی طرح ان میں وہ حضرات جو عقل کی بنیاد پر یہ سمجھتے ہیں یا خلاف واقع کی بنیاد پر کہ یہ جو فلاں حدیث ہے یہ واقع کے خلاف ہے، ایسا واقعتاً یہ ہو نہیں سکتا، اس طرح کی جو باتیں ہیں یہ بھی سب فضول ہیں، ان کا بھی کوئی وجود نہیں ہے. اسی طرح کی حدیث یہ قرآن مجید کے خلاف ہے، یہ بھی بالکل فضول بات ہے. اور حدیث یہ حدیث کے خلاف ہے، یہ بھی فضول بات ہے. امام ابن قیم رحمہ اللہ کا ایک قدم میرے ذہن میں آ رہا ہے، جس کے شاید الفاظ اس وقت مجھے یاد نہیں ہیں، لیکن ان کا مفہوم یہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ یہ ان کا جو گفتگو ہے یہ اعلام الموقعین میں ہے. اور میں نے کئی دفعہ یہ عرض کیا ہے کہ جو ہماری اصول فقہ کی کتابیں، ان میں ایک جو بہت بڑا مصدر اور مرجع ہے وہ اعلام الموقعین بھی ہے، شاید آپ کو یاد ہے یا نہیں. اس میں وہ فرماتے ہیں ایک جگہ پر کہ خود اصول استنباط کر کے ترتیب دے کر اور اس کو قاعدہ قرار دے کر پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو رد کرنے اور قبول کرنے میں اس قاعدے کو معیار بنانا، وہ فرماتے ہیں کہ یہ بہت بڑی جہالت ہے. ما من اصل اصلہ احد وما من قاعدہ قاعدہ احد، اس طرح کے اگر آپ الفاظ لکھیں گے تو وہ آپ کو اعلام الموقعین میں نظر آ جائیں گے. تو پھر وہ یہ گمان کرے کہ یہ جو میں نے قاعدہ ترتیب دیا ہے اور جو میں نے اصل یہ بنایا ہے،
تو حدیث کو ہم اس بنیاد پر لیں گے اور اس کو رد کریں گے تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ بات عقل اور نقل دونوں کے خلاف ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے، یہ ان کی بڑی خوبصورت بات ہے، وہ کہتے ہیں یہ کہنا چاہیے کہ ہر حدیث وہ ایک قاعدہ ہے، ہر حدیث اصول میں سے اصل ہے، یعنی جو اصول ہے نا دین کے، شریعت کے، تو ہر قرآن کی آیت وہ ایک قاعدہ ہے، ہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث وہ ایک قاعدہ ہے اور وہ ایک اصول ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ان کو، یعنی قرآن اور سنت کے نصوص کو ہی اصول بنا لیں اور ان کو ہم قواعد بنائیں، تو کوئی بات ان کے موافق ہوتی ہے تو وہ ہم قبول کر لیں، ان کے اگر موافق نہیں ہوتی ہے اس کو ہم رد کر دیں۔ چاہیے تو یہ تھا، لیکن انہوں نے یہ سارا کام ہی الٹا بنایا ہوا۔ باقی جو اصول حدیث، یہ جو احناف کے ساتھ ہے ہمارا جو معاملہ ہے، تو ان کا وہی مسئلہ جو اصول فقہ میں ہے وہی اصول حدیث میں ہے، کہ جس طرح انہوں نے ائمہ کے فتووں سے اصول فقہ بنائی، ایک فتویٰ آ گیا اس کو سامنے رکھ کر اصول بنا دیا، اور پھر جب دیکھا کہ دوسری جگہ پر تو یہ فٹ ہی نہیں ہو رہا بلکہ بالکل ہی بیکار ہے، تو پھر ایسا دعویٰ کر دیا کہ جو دنیا میں کوئی بھی عالم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ لکھا ہے اس نے بھی مولانا عبدالحی لکھنوی نے بھی رحمہ اللہ۔ باقی جو اصول الحدیث کی تدوین ہے اس کے مختلف مراحل ہیں، جس طرح ہر علم کے مراحل ہوتے ہیں، یعنی جتنے بھی علوم وہ مدون کیے جاتے ہیں تو اس کے مختلف یعنی مراحل ہوتے ہیں، شروع میں بڑا اختصار سا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد دوسرا آتا ہے وہ پھر اس میں اور اضافہ کر لیتا ہے، پھر تیسرا آتا ہے پھر وہ اس میں اور اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح اصول حدیث میں بھی یہی ترتیب رہی ہے۔ اصول حدیث کی جو تدوین ہے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ امام شافعی کا جو رسالہ ہے الرسالہ، اس کے اندر بھی اصول فقہ کے ساتھ اصول حدیث موجود ہے۔ اسی طرح امام احمد رحمہ اللہ، ان کی جو کتب بہت سی چھپی ہیں اس وقت علل کے نام پر اور اسئلہ کے نام پر، کہ عبداللہ کے سوالات ہیں اپنے والد سے اور فلاں کے سوالات ہیں، وہ خلال کے سوالات ہیں، جی اور بھی ہیں ان کے بہت، اس وقت ذخیرہ ایک یعنی موجود ہے الحمدللہ۔ تو ان کے اندر بھی بہت سے اصول حدیث موجود ہیں، علل کے مباحث اس کے اندر موجود ہیں، اور حدیث کے قبول اور رد کے قواعد بھی امام احمد رحمہ اللہ کی کلام کے اندر موجود ہیں۔ اسی طرح امام شافعی رحمہ اللہ کا صرف الرسالہ ہی نہیں ہے بلکہ ان کے اور بھی رسائل ہیں جو کتاب العم کے اندر موجود ہیں، ان میں بھی اصول حدیث کے مباحث موجود ہیں۔ اسی طرح امام بخاری کے استاد اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے ساتھی علی بن مدینی، ان کی کتاب بھی چھپی ہے علل کے نام پر، تو اس کے اندر بھی اصول حدیث موجود ہیں۔ اور پھر جو امام بخاری ہیں رحمہ اللہ، ان کی کتابوں میں بھی اور خصوصاً صحیح بخاری کے کتاب العلم میں، کتاب العلم کے اندر ان کے
وہ اصول، یہ جو اصول حدیث ہیں، بہت سے مباحث اس کے اندر موجود ہیں. اور پھر ان کے بعد سب سے پہلے جنہوں نے ایک مستقل رسالہ اصول حدیث پر ترتیب دیا وہ امام ترمذی رحمہ اللہ ہے. یعنی جو باقی حضرات تھے نا، انہوں نے تو یعنی صرف اصول حدیث کو خاص نہیں کیا تھا اپنی تصنیفات میں، ان میں فقہی سوالات بھی تھے، حدیث کے بارے میں بھی سوالات تھے، رجال کے بارے میں بھی سوالات تھے، اور بھی اس طرح وہ جس طرح سلف کا طریقہ ہوتا تھا، تو ان کا انداز تو یہ ہے. لیکن سب سے پہلا شخص جس نے اصول فقہ اپنے اصول الحدیث میں خاص کر رسالہ لکھا ہے وہ امام ترمذی ہیں رحمہ اللہ، جو جامع ترمذی کے آخر میں وہ رسالہ موجود ہے العلل الصغیر کے نام سے، العلل الصغیر کے نام سے. اس میں بہت سے مباحث ہیں اصول حدیث کے، اور پھر اس کی سب سے بہترین شرح، ویسے تو اس کی شرح کئی لوگوں نے کی ہے، اس کی شرح امام عبد الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے بھی کی ہے. جب انہوں نے ترمذی کی شرح کی تو آخر میں جو علل تھی، علل الصغیر، اس کی شرح بھی انہوں نے ساتھ کی ہے مولانا مبارک پوری رحمہ اللہ نے تحفۃ الاحوذی میں، لیکن وہ کوئی زیادہ مفصل نہیں ہے اور نہ ہی اس کے اندر کوئی زیادہ نصوص ہیں اصول حدیث کے، یعنی ائمہ کے. لیکن اس کی شرح جو امام ابن رجب نے کی ہے وہ بہت خوبصورت اور بڑی جامع ہے، اور اس کے اندر جو نصوص ہیں وہ بھی اس کتاب کا امتیاز ہے. صرف نصوص ہی نہیں ہیں بلکہ ان کا اپنے اجتہادات بھی ہیں امام ابن رجب کے. شاید میں نے کہا تھا آپ کو کہ یہ جو امام ابن رجب ہے، اس نے ابن تیمیہ کا اور ساتھ ابن قیم کا، یہ سب کا اس نے علم اکٹھا کیا ہوا ہے. اس کی شرح بھی ہے بخاری کی، وہ بھی بہت اچھی شرح ہے. اس کے اندر بھی کئی اتنے ایسے فوائد مل جاتے ہیں جو باقی شروع میں نہیں ملتے. اس کا نام بھی شاید فتح الباری ہے، ہاں جی اس کا نام بھی فتح الباری ہے. تو یہ امام ترمذی رحمہ اللہ کی پھر کتاب ہے اصول حدیث میں. پھر اس کے بعد جو کتابیں یہ چھپی ہیں تو وہ پھر ماشاءاللہ، جیسا کہ ابن حجر نے لکھا جی، وہ فلاں کیا نام تھا اس کا، میان جی ہاں، پھر اس نے لکھا، پھر ایک اور آئے انہوں نے پھر لکھا، پھر وہ اور آئے پھر انہوں نے لکھا، پھر یہ پھر آگے نا تدوین اور اس کی ترتیب چلتی گئی. ویسے آپ حضرات کو چاہیے کہ آپ اصول حدیث کا کوئی مسئلہ دیکھنا ہو ان مراجع کے ساتھ ساتھ جو میں نے ذکر کیے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ آپ کو جو لوگوں نے مقالے لکھے ہیں پی ایچ ڈی کے، اور وہ انہوں نے شیخ الاسلام کی یعنی جو کتابیں ہیں، تو وہ کسی نے پی ایچ ڈی کا مقالہ بنا لیا کہ ان کی کتابوں میں جو اصول حدیث کے مباحث تھے نا وہ اکٹھے کر لے، تو اس کا نام یہ رکھ دیا اصول الحدیث عند شیخ الاسلام ابن تیمیہ. حالانکہ ان کی کوئی مستقل اس پر وہ کتاب نہیں ہے، بلکہ وہ ان کے کلام سے اور ان کے اسارا پڑھا اور ایک پی ایچ ڈی کا رسالہ بنا لی. پتہ نہیں کتنے سینکڑوں لوگوں نے شیخ الاسلام پر پی ایچ ڈی کے مقالے لکھے ہیں.